हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। सबको जय मसीह की। खुदा की हजूरी में आप सबको एक बार फिर से खुशामदीद। खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि खुदा ने आज एक और खूबसूरत दिन हमारी ज़िंदगी में बख्शा और हमें यह तौफीक बख्शी कि हम उसके इलाही कलाम से उसके इलाही भेदों को सीखें। आज हम कलाम इलाही में से अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए सीखेंगे कि खुदा ने आदम की ड्यूटी क्या लगाई, कि बुजुर्ग आदम और अम्मा हव्वा को जब उसने बनाया तो उसने उनसे क्या कहा, उनको क्या ड्यूटी दी। इससे पहले कि हम कलाम इलाही को अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए सीखें, हम दुआ मांगे। मेहरबान जिंदा आसमानी बाप, लश्करों के रब, आसमान और ज़मीन के खालिक व मालिक, तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम में रूहुल कुद्स की रहनुमाई में रब्बुल तेरी हजूरी में आते हैं, तेरे सामने झुकते हैं, तुझे मुबारक कहते हैं। ऐ खुदावंद, तेरा शुक्र अदा करते हैं तेरे इलाही कलाम के लिए जो तूने हमारी हदायत और रहनुमाई के लिए हमारी ज़ुबान में हमें बख्शा है कि जिसको हम समझ सकते हैं। ऐ खुदावंद, तेरे कलाम के इलाही भेद को जब हम सीखें तो हमारी ज़िंदगी में ये तेरा भेद जड़ पकड़े और बहुत सा फल लाए। तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं, आमीन आमीन। मेरे अजीज भाई और बहनों, कलाम इक़्तिस में इरशाद है कि खुदा ने जब बुजुर्ग बाबा आदम को और अम्मा हव्वा को बना लिया तो उनको उसने बागे अदन में रखा, तो उनको एक ड्यूटी दी। वो ड्यूटी क्या थी? कलाम इक़्तिस में से हम अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए तलावत करेंगे मुकद्दस बुजुर्ग मूसा नबी की तौरात शरीफ, उसकी पहली किताब पैदाइश, उसके दूसरे बाब की 15वीं आयत मुकद्दसा से 17वीं आयत मुकद्दसा तक। कलाम इक़्तिस में इरशाद है, और खुदावंद खुदा ने आदम को लेकर बागे अदन में रखा कि उसकी बागबानी और निगाहबानी करे। और खुदावंद खुदा ने आदम को हुक्म दिया और कहा, तू बाग के हर दरख्त का फल बेरोक टोक खा सकता है, लेकिन नेको बद की पहचान के दरख्त का फल कभी न खाना, क्योंकि जिस रोज तूने उसमें से खाया तू मरा। कलाम इलाही का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बाइस हो, आमीन। मेरे अजीज भाई और बहनों, अक्सर औकात कलाम इक़्तिस को हम जब पढ़ते हैं तो हम इसको ऐसे पढ़ते हैं जैसे कि ये एक नॉवेल है, जैसे ये एक फर्जी किताब है जिसको मुझे दिया गया है और मैंने इसको रोज पढ़ना है। सबसे पहले जब हम कलाम इलाही को खोलें इसको पढ़ने के लिए, तो हम इस बात को जान लें कि आज खुदा मुझसे बात करने को है। और वो मुझसे क्या बात कर रहा है? जब हम ऐसे ज़हन के साथ खुदा के कलाम को पढ़ेंगे तो कलाम हमसे बात करेगा। तो कलाम इक़्तिस को हमारे बहुत से भाई बहन ऐसे पढ़ते हैं। आज से कुछ साल पहले, जब तक मैं खुदावंद को ठीक से नहीं जाना था, मुझे पता था, तो ऐसे ही कलाम इक़्तिस को पढ़ा जाता है कि ये मेरे मजहबी किताब है, ये बहुत एहतराम के काबिल है, इसमें कोई शक नहीं, हम इसकी बहुत इज्जत करते हैं, ये हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम है और इसको मैंने पढ़ना है। बस मुझे समझ आए या ना आए, मैंने इसको पढ़ के जाना है और ना मैंने कोशिश करनी है कि मैं इसको समझूं। तो आज कलाम इक़्तिस हमसे क्या बात कर रहा है? कलाम इक़्तिस हमें बता रहा है, ये बात बुजुर्ग आदम की हो रही है कि खुदा ने बुजुर्ग आदम को क्या कहा। आज का आदम कौन है? आज का आदम आप और मैं है। आज आप और मुझसे बात हो रही है। तो कलाम आपसे और मुझसे कह रहा है, और खुदावंद खुदा ने आदम को लेकर बागे अदन में रखा कि उसकी बागबानी और निगाहबानी करे। अब हम देखते हैं कि खुदा ने बुजुर्ग बाबा आदम को बागे अदन से निकाल दिया। क्यों निकाला? क्योंकि उसने नाफरमानी की, उसने उसकी बात नहीं मानी। अब खुदा आज भी हमसे वही प्यार करता है, वही ड्यूटी हमारे लिए आज भी है। हम इस दुनिया में रह रहे हैं, हमें एक ड्यूटी दी गई है कि हम बागबानी और निगाहबानी करें। हमने बागबानी और निगाहबानी किसकी करनी है? खुदा हमें औलाद देता है, वो हमारा बाग है, उसको हम पालते हैं, उसको हम बड़ा करते हैं, उसकी हम बागबानी कर रहे हैं, उसकी निगाहबानी कर रहे हैं, उसकी बागबानी और निगाहबानी उसको बड़ा कर रहे हैं, उसकी परवरिश कर रहे हैं, उसको तालीम दे रहे हैं। लेकिन क्या हम उसको खुदा के कलाम की तालीम दे रहे हैं? हमने इस बात पे गौर करना है कि मैं अपने बच्चों को खुदा की तालीम दे रहा हूं कि नहीं। ये मेरी ड्यूटी है, ये खुदा ने मुझे और आपको ड्यूटी दी है
کہ ہم باغبانی اور نگہبانی کریں. اور خدا نے یہ حکم دیا کہ تو ہر درخت کا پھل کھانا. آج ہم اس بات کو کیسے لے سکتے ہیں؟ آج ہم اس بات کو لیتے ہیں کہ تو سارے کام کرنا لیکن خدا کی نافرمانی نہ کرنا، اس کے آئین کو نہ توڑنا. اور یہ آئین ہمارے پاس ہے، کلام الہی ہمارے پاس ہے، اس میں اس کے آئین اور قوانین لکھے ہوئے ہیں. اب اگر ہم اس بات کو اسی حساب سے دیکھیں کہ خدا نے تب بزرگ بابا آدم سے یہ بات کہی تھی، تو آج یہ میرے لیے نہیں ہے، آج یہ میرے لیے ہے. مجھے ایک باغ میں رکھا گیا کہ میں اپنے بچوں میں، اپنی فیملی میں، اپنے خاندان میں ہوں، اپنے ملک میں ہوں، اپنے محلے میں ہوں، اپنے گلی میں ہوں. تو یہ میرا باغ ہے. اگر میں اپنے گھر سے اس بات کو شروع کروں تو میں اپنے محلے کے لیے باعث برکت ہوں، محلے سے بستی کے لیے، بستی سے شہر کے لیے، شہر سے ملک کے لیے، ملکوں سے، ملک سے بہت سے ممالک کے لیے. تو خدا نے آپ کو اور مجھے یہ ڈیوٹی دی ہے کہ ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے خداوند کے اس کام کو کریں، باغبانی اور نگہبانی کریں. اپنے گھر سے شروع کریں، اپنے محلے میں، اپنی بستی میں، اپنے شہر میں، اپنے ملک میں اور اس دنیا میں. کیونکہ خداوند یسوع مسیح کا یہ حکم ہے کہ خدا کے کلام کو دنیا کے کونے کونے تک لے کے جائیں. میرے عزیز بھائی اور بہنوں، اگر ہم کلام کو ایسے ہی سیکھیں گے کہ یہ تب بزرگ بابا آدم سے یہ بات ہو گئی تھی، آج یہ میرے لیے نہیں ہے، آج یہ میرے لیے بات ہے، آج یہ آپ کے لیے بات ہے. ہمیں ان باتوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. خداوند ہمیں توفیق دے کہ ہم اس کے کلام کو پاک روح کی ہدایت سے جب سمجھیں تو ہمارے ساتھ کلام بات کرتا ہے. اگر ہم کلام الہی کو اپنی سمجھ سے اور ایک نیگیٹو تھاٹ لے کر اور ایک کوسچن مارک والی تھاٹ لے کر اگر کلام الہی کو پڑھنا شروع کریں تو کلام ہمیں ویسے سمجھ نہیں آتا جیسے خدا ہم سے بات کرنا چاہتا ہے. کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ میرے پاس بچے کی طرح ہو. خداوند یسوع مسیح نے فرمایا ہے کہ جب تک کوئی مجھے بچے کی طرح قبول نہیں کر لیتا تو بچے کی طرح کیسے قبول کرنا ہے؟ بچہ نہ سمجھ ہوتا ہے، اس کے پاس ایکسٹرا مائنڈ نہیں ہوتا، اس کو وہی سمجھ آ رہا ہوتا ہے جو اس کو سمجھایا جا رہا ہوتا ہے، اس کو وہی بولنا آ رہا ہوتا ہے جو اس کے ساتھ بولا جا رہا ہوتا ہے. جس لینگویج میں بچے کے ساتھ ہم بات کرتے ہیں وہی لینگویج کو بچہ سمجھتا ہے اور بولتا ہے. وہ ایسا نہیں کہتا کہ مجھے تو چائنیز بھی آتی ہے، آپ مجھے پنجابی سکھا رہے ہو. میرے بھائیوں، میری بہنوں، اگر آج سے پہلے تک ہم ایسا نہیں کر رہے تھے تو آج ہمیں کلام کو ایسے پڑھنا ہے کہ کلام مجھ سے بات کر رہا ہے، کلام مجھ سے کیا کہہ رہا ہے، مجھے اس بات کو جاننا ہے. میرے بھائی، میری بہنوں، خداوند ہمیں توفیق بخشے کہ ہم اس کے کلام پر ہمیشہ عمل کریں اور اس کے کلام کے مطابق اپنی زندگی گزاریں. اب خدا نے ہمیں یہ سمجھ دی ہے، ہمیں اپنا کلام دیا ہے. آج خدا نے اپنے خدام کو کھڑا کیا ہوا ہے، وہ ہمیں بتاتے ہیں. تو ہم اگر ان کی بات کو سن کر اگنور کرتے ہیں تو یاد رکھیے اس بات کا بھی ہم سے حساب لیا جائے گا کہ آپ لوگوں کو یہ بات بتائی گئی تھی لیکن آپ نے نہیں مانی. تو کیوں نہیں مانی؟ آج بہت بار ایسا ہوتا ہے کہ ہم کلام کو سنتے ہیں لیکن چرچ سے باہر نکلتے ہی ہمیں وہ یاد نہیں ہوتا کہ ہم نے کیا سنا ہے. ہم نے جب اپنے گھر میں پاسٹر صاحب سے کلام سنا ہے تو ہمیں نہیں یاد ہوتا آمین ہونے کے بعد. میرے بھائیوں، میری بہنوں، اپنے ذہن، اپنے دل آج وقت ہے کہ خداوند کے لیے تیار کیجئے. ہم ان سے بہتر نہیں جو اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے، لیکن یاد رکھیے کہ ہمیں موقع دیا جا رہا ہے کہ توبہ کریں، خداوند کے پاس آئیں. کیونکہ توبہ کے بغیر ہم خداوند کے پاس نہیں جا سکتے. توبہ پہلا سٹیپ ہے ہمارا خداوند کی طرف بڑھنے کا. خداوند ہمیں توفیق بخشے کہ ہم ہمیشہ اس کے کلام پر عمل کریں اور اسی کے مطابق اپنی زندگی گزاریں. خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ کو اور مجھے بڑی برکت بخشے. آمین. ہم دعا مانگے. مہربان زندہ آسمانی باپ، لشکروں کے رب، تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو اپنا الہی کلام، الہی بھید ہم پر پرگٹ کرتا ہے. تیرے کلام کے بھیدوں کو جو ہم سیکھ رہے ہیں خداوند، تیرا شکر ادا کرتے ہیں. تو ہمیں اور زیادہ اپنے مسح سے بھر، پاک روح سے معمور کر کہ تیرے الہی کلام کو اور زیادہ گہرائی سے ہم جان سکیں، سیکھ سکیں اور دنیا کے کونے کونے تک لے کے جا سکیں. تیرے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے نام میں اس دعا کو مانگتے ہیں. آمین.